आज मेरे लिए पढ़ना बड़ी बात नहीं है, जरूरी था कि मैं शिरकत करूं। तो एक शेर सुनाता हूं, मैं आ गया हूं, हजरत की मौजूदगी है। नदीम फैज का एक शेर सुनिए आप, समाप्त कीजिएगा। दिखाई देता है नबी के हुस्न का सदका, दिखाई दे क्या कहना है? मोहब्बत से कह दीजिए, मछली कहिए और मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। के ये चांद तारे यही देखने निकलते हैं, अरे मदीना रात को कैसा पढ़ते होंगे कि खुदा करे के वहां जा के मेरा दम निकले, खुदा करे के वहां जा के मेरा दम निकले, के खुदा जहां से गुंबद खजरा दिखाई दे।
گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے جہاں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے ایک شعر اور سن لیجئے تمہیں بتا او بھلا چاند کو وہ کیوں دیکھے تمہیں بتا او بھلا چاند کو وہ کیوں دیکھے تمہیں بتا او بھلا چاند کو وہ کیوں دیکھے جسے حضور کا چہرہ دکھائی دیتا ہے جسے حضور کا چہرہ دکھائی دیتا ہے جسے حضور کا چہرہ دکھائی دیتا ہے کو کیسا دکھائی دیتا ہے چمن میں پھول جو اچھا دکھائی دیتا ہے نبی کے حسن کا صدقہ دکھائی دیتا ہے نبی کے حسن کا صدقہ دکھائی دیتا ہے اچھا ایک شعر میں حالانکہ یہ کلام میں نے آپ کو سنایا اور ایک شعر جو ہے میں ان حضرات کی موجودگی میں میں چھوڑنا نہیں چاہتا ہوں ایک شعر اور میں پڑھ دیتا ہوں سماعت کیجیے گا کہ ملک ہیں حاضر خدمت قسم سے کیا انمول ملک ہیں حاضر خدمت قسم سے کیا انمول کہ ملک ہے حاضر خدمت قسم سے کیا انمول حسن حسین کا جھولا دکھائی دیتا ہے حسن حسین کا جھولا دکھائی دیتا ہے ندیم فیضی اسے نعت پھر سنا دیجئے ندیم فیضی اسے نعت پھر سنا دیجئے کہ ندیم فیضی اسے نعت پھر سنا دیجئے غم و الم میں جو ڈوبا دکھائی دیتا ہے غم و الم میں جو ڈوبا دکھائی دیتا ہے مدینہ رات کو ایسا دکھائی دیتا ہے مدینہ رات کو